हेलो अस्सलाम वालेकुम। आप सब देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। मैं हूं अलीना शिगरी और सबसे पहले तो माज़रत कि मेरी जो लास्ट वीडियो है वो बड़ी डिले के साथ अगेन पोस्ट हुई है। बहुत लोग ये ज़रूर अपने कमेंट्स में लिख रहे हैं कि मुझे दिन में 2 वीडियोस करनी चाहिए और मेरी पूरी कोशिश होगी कि वीक डेज़ पे स्पेशली क्योंकि मेरे टीवी शो डेज़ भी होते हैं, तो मैं उसके साथ साथ ही मैं कोशिश करूँगी कि मैं मैनेज कर लिया करूँ, लेकिन कभी कभार बड़े स्टकअप भी होती हूँ और जो मौजूदा इस वक्त इंटरनेट की सूरत हाल है उसकी वजह से तो मैं इतनी बेबस, मेरे ख़्याल से हर इंसान का प्रिटी मच यही उनके एहसासात हैं, यही उनके सेंटिमेंट्स हैं कि जो इस वक्त जो इंटरनेट की सूरत हाल है वो इस हद तक परेशान कुन है कि आप कुछ भी नहीं कर पा रहे। मैंने सुबह से ये वीडियो जो है अपलोड पे लगाई हुई थी एंड रात में जाके ये कहीं पोस्ट हुई है एंड मैं इतना एजिटेटेड थी, बहुत ज़्यादा मतलब परेशान थी मैं इस बात पे कि मैं जल्दी, क्योंकि मेरा कंटेंट ये गुज़िश्ता रोज़ का था और मुझे समझ नहीं आई थी क्योंकि ये बिल्कुल आउटडेट हो जाती है चीज़ें जितनी डेवलपमेंट्स दिन में हो रही होती है। और आज मैंने जिस तरह से सोचा कि बाय द टाइम हम बात कर रहे होंगे तो बहुत चीज़ें हो चुकी होंगी। और आज की वीडियो में मैंने इसी इंटरनेट के इशू पे कि इमेजिन कीजिए मुल्क में यानी कि रोज़गार लगाना तो बहुत दूर की बात, जिनके एग्जिस्टिंग बिजनेसेस हैं वो किस हद तक इम्पैक्ट कर रहे हैं। जो लोग पर्सनल एक इंडिविजुअल कैपेसिटी में, जो लोग कंपनीज यहाँ पर फंक्शनल हैं, ऑपरेशनल है, बहुत सारे तो वाइंड अप करके मुल्क छोड़ छोड़ के चले गए, जिस पर एक ऐसी इंडिफरेंस का मुजाहरा किया जाता है कि जी परवाह ही नहीं है मुल्क छोड़ के कोई भी जाए। नौजवान यहाँ से मायूस होकर बाहर दीगर ममालिक का रुख कर रहा है, लेकिन यहाँ पे कोई केयर ही नहीं कर रहा। और यहाँ पर आके बड़ी बड़ी तकरीर सुन लें और असम्बली में फ्लोर ऑफ द हाउस ऐसा हाल नज़र आ रहा होता है कि एक दूसरे पे इल्ज़ामात आयद किए जा रहे होते हैं। ब्लेम गेम, बॉल को अपनी कोर्ट से निकाल के दूसरे के कोर्ट में जो है वो फेंक दिया जाता है। आज भी पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी हैं साजिद मेहदी साहब, उनकी भी गुफ्तगू से इंसान सर पकड़ के बैठ जाए। पीपल्स पार्टी, अब अगरचे उनके रीजंस कुछ और होंगे लेकिन उन्होंने टफ टाइम इनको सही देना शुरू किया है नून लीग वालों को। और कादिर पटेल साहब ने तो आज, आपको याद होगा कादिर पटेल साहब जो हेल्थ मिनिस्टर हुआ करते थे हमारे, वो कादिर पटेल साहब आज उन्होंने एक बड़ा वैलिड सवाल रेस किया और वो कहते हैं कि पूरी स्पीड से इंटरनेट चलना कब शुरू होगा। ये वो सवाल है जो हर पाकिस्तानी के इस वक्त जहन में है, क्योंकि हुकूमत तो कुछ बता रही नहीं है। जो अथॉरिटीज़ हैं, पीटीए और दीगर, वो भी इनकारी मोड में नज़र आते थे। 17 फरवरी से आपके ये एक्स जो है, फॉर्मर ट्विटर जो इस्तेमाल करते हैं लोग, वो 17 फरवरी से एक नोटिफिकेशन सामने आया हुआ था कि इसकी बंदिश है, जिसके बाद वीपीएन्स के ज़रिए लोगों ने उसको एक्सेस किया। अब वीपीएन का हाल ये है कि हुकूमत के, आपने देखा होगा 4-5 महीने के अंदर के बयानात जी तमाम वज़रा के, पहले तो आप इस बात को एक्सेप्ट ही नहीं कर रहे थे कि जी वीपीएन और जी क्यों इंटरनेट स्लो डाउन हो रहा है, आपको पता ही नहीं था। उसके बाद आपने जी का इल्ज़ाम आयत ये किया कि लोग चूँकि जो ऐप्स ब्लॉक की हैं, बंदिश उनकी जो देखी जा रही है, बैन की हैं, उनको एक्सेस कर रहे हैं लोग वीपीएन्स के ज़रिए। और वीपीएन्स से जब वो एक्सेस करते हैं उन ऐप्स को, तो लिहाजा वो एक लाइव इंटरनेट पे चले जाते हैं और एक प्रेशर आता है इंटरनेट पे मुल्क के, और फिर स्लो डाउन का एक शिकार हो जाता है, तो सब दिक्कत जो है महसूस करते हैं, फील करते हैं। पहले ये बात की जा रही थी। उसके बाद जी हमें बताया गया कि फ़ायर वॉल, अच्छा उसके हवाले से भी किसी ने फाइबर वॉल कहा, किसी ने क्या कुछ नहीं कहा, लेकिन फायर वॉल से मुतालिक भी जी अता तारड़ साहब ने आके बड़ा डिनाई शनाई किया कि नहीं, हम फायर वॉल जो है वो अभी तक कोई उसकी तनसीब नहीं हो सकी है और नहीं इंस्टॉल हुई है। और फायर वॉल जो है वो हम कोई बात ही नहीं हुई। हमारी चाइना का विज़िट हुआ जून में, उसमें कोई बात नहीं हुई फायर वॉल से मुतालिक। अब फिर आवाम को एक ऐसी कन्फ्यूजन के इस स्टेट में डाल दिया गया कि जहाँ पर समझ ही नहीं आया कि फिर इंटरनेट अचानक से क्यों बंद हो रहा है। और कभी ऐसे हालात नहीं देखे कि जहाँ पर इंटरनेट में इतने मसले हो रहे हों। नॉर्मली जब आशूरा, और आज फ्लोर ऑफ द हाउस स्टेट मिनिस्टर हैं आईटी की, ये शज़ा फातिमा ख्वाजा साहिबा, जो कि ख्वाजा आसिफ साहब की भतीजी हैं, आईटी मिनिस्ट्री ये देख रही हैं और इन्होंने कहा कि पूरी कैबिनेट जो है, काबीना आईटी मिनिस्ट्री के पीछे खड़ी है। सो आपको वो सूरत हाल याद होगी जहाँ पर एक गन लेके एक इंसान खड़ा हुआ होता है और उसके आगे बहुत सारे लोग होते हैं, उनके पीछे वो गन तान के खड़ा हुआ होता है, जहाँ पे सारे आगे जो होते हैं वो हैंड्स अप पोजीशन में होते हैं। तो आईटी मिनिस्ट्री के पीछे काबीना है और काबीना के पीछे वो कुव्वतें ऐसा बज़ाहिर नज़र आ रहे हैं कि जो इनसे ये तमाम चीज़ें काम करवाए जा रहे हैं। और नेचुरली जो इक़दाम इस वक्त मुल्क में नज़र आ रहे हैं वो ऑथराइज़, तो लाइक ऑलवेज से ऑथराइज़ कहीं और से हो रहे हैं, इनके बस में ये सब नहीं है ये कुछ करना। आज शज़ा ख्वाजा साहिबा जो कि मौजूद थी, और बहरहाल पहले ये भी कहा जाता था कि जी हुकूमत ने कोई इंटरनेट बंद नहीं किया, रफ्तार कोई स्लो नहीं की, तो सब चीज़ डिनाई किया जाता था।
اور فائنلی جا کے اب یہ ایڈمٹ کرنے کی طرف آ گئے ہیں کہ یہ منسٹری آف انٹیریئر کے احکامات پہ اور ان کی ڈائریکشنز پہ، ان کے ہدایات پہ یہ پی ٹی اے نے اس کو بین کیا ہے، ایکس کو، یعنی کہ سوشل میڈیا پہ یہ جو ایپ ہے ٹویٹر. اور منسٹر صاحبہ آج فلور آف دا ہاؤس کہی تھیں کہ کوئی اس قطعی ایسا یہ بات نہیں ہے، اس میں کوئی سچائی نہیں ہے کہ آواز بندی کے لیے یہ کیا گیا ہو، یعنی کہ آزادی اظہار رائے. وہ کہتی ہیں پاکستان میں جتنا ہے دنیا بھر میں کہیں اتنی آزادی اظہار رائے کی آپ ایک ایگزامپل آپ نہیں دیکھیں گے. جتنی آزادی جو ہے اپنے ایکسپریشنز کے لیے، فریڈم ایکسپریشن پاکستان میں ہے، تو منسٹر صاحبہ کہہ رہی ہیں اتنا کسی اور ملک میں نہیں ہے. اور حال یہ ہے کہ اس وقت انٹرنیٹ اس حد تک سلو ڈاؤن کا شکار ہے کہ بزنسز جو ہیں اور جو سافٹ ویئر ہاؤسز ہیں ان کو خود ایڈمٹ کرنا پڑا آج فلور آف دا ہاؤس کے جو پاکستان کا جو پاشا، جو پاکستان سافٹ ویئر ایسوسیشن، سافٹ ویئر ہاؤسز ایسوسیشن ہے، وہ اس کے چیئرمین نے ان کو کال کیا ڈیورنگ ایس سی او سمٹ، اور کال کر کے منسٹر صاحبہ کو بولا کہ جی ہمارے بزنسز جو ہیں وہ امپیکٹ کر رہے ہیں، ہماری بلڈنگز بند ہیں، ہمارے امپلائیز نہیں پہنچ پا رہے ہیں، سو کچھ کریں آپ. اور اس کے بعد وہ کہتی ہیں، اور بڑے آج کانفیڈنٹلی وہ یہ بات کہہ رہی تھی کہ ایک کال کی آئی جی اسلام آباد کو، اور اس کے بعد فوراً انہوں نے اپنے بندے بھیجے، ایک کال پہ بندے بھیجے، اور بندے بھیج کے انہوں نے بلڈنگز کھلوائی ہیں اور بلڈنگز میں جو ہے وہ واپس سے امپلائیز کو بٹھایا ہے. سو امیجن کریں کہ مطلب سوال تو پھر یہ ریز ہوتا ہے کہ جن کے پاس منسٹر صاحبہ کا نمبر نہیں ہے یا ان تک ایکسیس نہیں ہے تو ان کے بزنسز بند رہیں گے، ان کے امپلائیز جو ہے وہ گھر میں بیٹھ جائے، وہ کیا کریں اس ملک میں؟ اور آپ کس کے کہنے پہ یہ سب کر رہے ہیں؟ ذرا آ کے آپ کھل کے پھر بات کریں نا، آپ بتائیں پھر لوگوں کو، پورا سچ بتائیں آپ لوگوں کو. آپ جی آ کے بتا رہی ہیں کہ جو 24% جو ہے وہ سرج دیکھی گئی ہے موبائل انٹرنیٹ یوزیج میں. اچھا جی، نمبرز کہتی ہیں کہ سپورٹ کرتے ہیں ایکسپورٹ کے فگرز کے، نمبرز دے آر سپورٹڈ بائی ایکسپورٹ فگرز. اچھا، ایئر آن ایئر وہ کہتی ہیں نومبر کے جو ایکسپورٹس ہیں اس میں گروتھ 25% کی دیکھی جا رہی ہے. انٹرنیٹ یوزیج لائک اے مینشن 24% اس میں انکریز ہے. انٹرنیٹ سپیڈ ٹیکنیکل بیسس پہ 28% وہ کہتی ہیں ایوریج انٹرنیٹ سپیڈ میں بہتری ہے. پچھلے سال کی نسبت اس بار بہت بہتری دیکھی جا رہی ہے ماشاءاللہ. فرسٹ 5 months آف فسکل ایئر یعنی موجودہ رواں مالی سال کے پہلے 5 ماہ میں وہ کہتی ہیں آئی ٹی ایکسپورٹس جو ہے، یعنی کہ جو برآمدات ہیں آئی ٹی کی، وہ 33% یعنی 33% ایئر آن ایئر اس میں گروتھ دیکھی جا رہی ہے، اس میں اضافہ دیکھا جا رہا ہے. یہ منسٹر صاحبہ آج یہ فگرز پیش کر رہی تھیں، لیکن ایک ایسے وقت میں جہاں پر ان کی اپنی ہی حکومت کے جو اتحادی ہے پیپلز پارٹی، وہ یہ تمام ان کی باتیں ایکسیپٹ کرنے سے یعنی کہ تسلیم کرنے سے ہی انکاری تھی. ان کے اپنے اتحادی یعنی حکومت کے اندر بھی اس حد تک فرکشن ہے کیونکہ اقدامات جو ہو رہے ہیں اس کی کوئی سینس ہی نہیں ہے، کوئی سمجھ ہی نہیں ہے، کوئی ربط نہیں نظر آتا ان کی اپنی باتوں میں. اور آپ ای کامرس کی باتیں اور یہ جو ڈیجیٹل نیشن کی باتیں اور یہ جو بلز لے کر آنے کی باتیں، آپ پاکستان کو ڈیجیٹل پاکستان بنانے جا رہے ہیں، یہ دعوے جس طرح کے کیے جا رہے ہیں، ٹیکنالوجی اور جو ڈیجیٹائزیشن اور انوویشن اور بڑی بڑی باتیں، اپرچونٹی ہم انلاک کریں گے. حال آپ کا یہ ہے کہ آپ کو یہ بھی نہیں پتا کہ منسٹری آف انٹیریئر جو ہے وہ کب جا کے یہ پورا بین لفٹ کرے گی. اور منسٹری آف انٹیریئر جو ہے اس نے ٹائم پیریڈ کیا اپنے دماغ میں رکھا ہوا ہے کہ یہ پورا فیز، یہ بندش کا، یہ انٹرنیٹ آؤٹیج کا، یہ ہم نے کب تک فیس کرنا ہے، یہ منسٹری آف انٹیریئر نے ڈیسائیڈ کرنا ہے. پارلیمنٹری سیکرٹری آن آئی ٹی، ہی ہیڈ نو کلو. آئی ٹی منسٹر کہتی ہیں شہزہ فاطمہ صاحبہ، ان کے میں کوٹ اینڈ کوٹ ان کی ذرا جملے بتاتی چلوں آپ کو. وہ کہتی ہیں صاحبہ کہ ان کی تو خیر وہ آئی ٹی منسٹر، وہ کہتے ہیں کہ وزارت داخلہ کی پی ٹی اے کو ہدایات ہیں. پی ٹی اے خود مختار ایک باڈی ہے، خود مختار ادارہ ہے. پی ٹی اے پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی، پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی ایک خود مختار ادارہ ہے، لیکن وزارت داخلہ کی ان کو ہدایات جاری ہیں اور اس کے اندر وہ کہتی ہیں وزارت آئی ٹی کا کردار نہیں ہوتا. سو ہینڈز اپ، ہمارا کوئی مسئلہ نہیں ہے. یہ منسٹری آف انٹیریئر کہہ رہی ہے نیشنل سیکیورٹی کا مسئلہ بنا دیا گیا. اچھا مزیدار بات، سیکیورٹی کے کافی مسائل چل رہے ہیں. پارلیمنٹری سیکرٹری ساجد مہدی صاحب بھی کہہ رہے ہیں. قادر پٹیل صاحب نے کہا کہ ایسا ستیہ ناس کبھی نہیں ہوا. وہ کہتے ہیں طلبہ کی پڑھائی متاثر ہو رہی ہے، یہاں وائس نوٹ نہیں کھلتا. قادر پٹیل صاحب کو جو لوگ وائس نوٹس بھیج رہے ہیں وہ ظاہر ہے ایکسیس ہی نہیں کر پا رہے وائس نوٹس، اور جب آپ وائس نوٹ نہ سن پائیں تو اور زیادہ پریشانی ہوتی ہے کہ بھئی اگلے نے آپ کو کیا بھیجا ہے. قادر پٹیل صاحب وائس نوٹس نہیں کھول پا رہے، کون سے فائر وال لگا رہے ہیں اس پہ سوال کر رہے ہیں، کچھ پتہ ہی نہیں ہے. آزادی رائے جو ہے وہ کہتی ہیں
آزادی رائے کی آج اس ملک میں انتہا ہے. شزا فاطمہ خواجہ صاحبہ کہتی ہیں کہ آج آزادی رائے کی اس وقت ہم ملک میں انتہا دیکھ رہے ہیں. جب ان کی اپنی حکومت تھی پروٹیسٹرز کے ساتھ جس قسم کا حال 26 نومبر کو انہوں نے کیا, اور یہی بڑی آزادی آپ نے دے دی ہے اظہار رائے کی کہ لوگوں کو اپنی رائے کا اظہار کرنے کے لیے نہ صرف سوشل میڈیا پہ بندش کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے, وہ سڑکوں کا بھی رخ نہیں کر پا رہے. آپ نے اتنی آزادی ان کو دے دی ہے, اور اسی آزادی کے تحت آپ میرے خیال سے, اور اسی پالیسی کے تحت آپ نہتے لوگوں پہ آپ جو ہے وہ جبر کا مظاہرہ کریں, آپ ان کو ماریں, آپ ان کو لاٹھیاں ان پہ استعمال کریں, آپ ٹیئر گیس شیلز, آپ ان پہ ربر بلٹس کا استعمال کریں, آپ ان پہ سنائپرز کا استعمال کریں. آپ کس قسم کی جو ہے وہ ظلم اور ستم اپنے لوگوں پہ ڈھا رہی ہیں, اور اس کے بعد آپ کہہ رہی ہیں کہ یہاں پر اس ملک میں آزادی اظہار رائے انتہا پہ نظر آ رہی ہے, اور کہیں دنیا میں ایسی شاید مثال اب آپ کو نہیں مل رہی ہے. بٹ میں کچھ نمبرز, کچھ فگرز آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتی ہوں, اور بڑے ریل کوئی کروں گی کیونکہ پھر میں نے آگے ایک تو لوگوں کو بتاتی چلوں کہ آج 190 ملین پاؤنڈ کیس بہرحال سارے جو کنکلوڈنگ وہ تھے آرگیومنٹس وہ اختتام پذیر ہوئے, اور فیصلہ ریزرو ہو گیا ہے, محفوظ ہو گیا, اور یہ محفوظ فیصلہ اب سنایا جائے گا پیر کے روز یعنی کہ 23 دسمبر کو یہ فیصلہ سنایا جائے گا. اور اتوار کو کے حوالے سے عمران خان صاحب نے جو سول ڈس اوبیڈینس کی جو موومنٹ ہے جس کو مؤخر کیا گیا تھا, آج ان کے وکیل فیصل فرید چودھری صاحب کہتے ہیں کہ یہ سول ڈس اوبیڈینس کی جو موومنٹ ہے وہ ہم اتوار کے روز سے آغاز اس کا کریں گے. اس کے ساتھ ساتھ ہی رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا ہے کہ پی ٹی آئی سے اتوار سے مذاکرات کا آغاز ہو سکتا ہے, یعنی کہ کہیں نہ کہیں کچھ پریشر حکومت تو آبویسلی فیل کر رہی ہے, اور دونوں اینڈ سے فیل کر رہی ہے, پی ٹی آئی کی طرف سے بھی ہے, دوسرا جو حکومت میں ان کو لے کر آئے ان کی طرف سے بھی ایک پریشر فیل کر رہی ہے. نیچرلی جب آپ کی گورننس کا یہ حال ہو, آپ کو صرف ایک آدھ چیزیں دی تھی سنبھالنے کے لیے, آپ سے وہ بھی نہیں ہوا, ایک بیانیہ نہیں بن سکا, اب نہ لوگوں کو آپ نے کچھ ڈیلیور کیا, تو اس پر دباؤ, اور پھر آپ کے اتحادی بھی بول پڑے اگر, تو پھر تو آپ کے لیے بہت ہی مسئلے بن جاتے ہیں. سو لہٰذا یہ ایک پوری صورتحال کا سامنا کرنا پڑا ہے. میں ریل کو ایک ویب سائٹ کا لنک آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں, آپ بھی دیکھ سکتے ہیں, transparency.meta.com. اس پر اگر آپ جائیں گے تو آپ دیکھیں گے کہ آپ کے پاس آپشنز آئیں گے جہاں پر آپ کنٹری نیم ڈالیں گے. لیفٹ سائڈ پہ اس ویب سائٹ میں ٹرانسپیرنسی سینٹر کے نیچے سرچ کنٹری لکھا ہوگا, اس پہ آپ پاکستان ڈالیں, پاکستان کے بعد ڈالنے کے بعد آپ کو پاکستان کی وہ صورتحال ساری بتائے گا. وہ کہے گا کہ وہ آپ کو بتائے گا یہ ویب سائٹ پہ کہ کس طرح سے حکومتیں ان سے درخواست کرتی ہیں ڈیٹا کی, یعنی کہ جو ان کے ملک میں یوزرز ہیں جو سوشل میڈیا ایپس کا استعمال کرتے ہیں, جو کہ میٹا کے انڈر وہ ایپس آتی ہیں, ان کے یوزرز کی انفارمیشن کے لیے حکومتیں ریکویسٹ ان سے کرتی ہیں. انہوں نے باقاعدہ طور پہ وہ پورا فگرز جو ہے وہ شیئر کی ہیں کہ کتنی درخواستیں ان کو حکومتوں سے ریسیو ہوئی ہیں دیگر ممالک کی. اور پاکستان میں تو بہت انٹرسٹنگ ہے, آپ جنوری سے جون 2024 تک کا, یعنی کہ اس سال کے 6 ماہ کا آپ کو ڈیٹا اس میں میسر ہو جائے گا. 1.841 یعنی 1841 ٹوٹل ریکویسٹ آئی ہیں جنوری سے جون 2024 کے مہینے تک, یعنی کہ ان 6 مہینوں میں 1841 ریکویسٹ حکومت پاکستان نے کی, جس میں سے 1772 کے قریب لیگل پروسیس ریکویسٹ تھی, 69 کے قریب ایمرجنسی ڈسکلوجر ریکویسٹ تھی, کچھ یوزر اکاؤنٹس ریکویسٹ جو کیے گئے تھے وہ 2134 تھے, اور آف ریکویسٹ ور سم ڈیٹا واز پروڈیوس, یعنی کہ ان تمام ریکویسٹ میں درخواستوں میں جس میں ڈیٹا پروڈیوس بھی کیا گیا, دیا بھی گیا, ان کو فراہم بھی کیا گیا, وہ 82.30 یعنی کہ 82.30% یہ اس کا ریشو سامنے آیا ہے. تو ریکویسٹ والیوم باقاعدہ انہوں نے گرافس کے فارم میں آپ کو بتایا ہے, پرسنٹیج بتائی ہے, اماؤنٹ آف پریزرویشن ریکویسٹ جو ان کو ریسیو ہوئی ہے وہ تمام, یہ بڑا ایک مفصل ہے, یہ میں اسکرین پہ بھی ساتھ چلا رہی ہوں, اور آپ یہ transparency.meta.com یہ ویب سائٹ ہے جس کو آپ ایکسیس کر کے دیکھ سکتے ہیں. اس کے علاوہ میں ایک اور بھی جولائی 22 2022 یعنی کہ 22 جولائی 2022 کی یہ ایک رپورٹ ہے جو کہ میڈیا میٹرز فار ڈیموکریسی ہے, ان کی جانب سے بتایا گیا تھا کہ کس طرح سے ٹک ٹاک کے حوالے سے, اور ٹک ٹاک نے 12 ملین ویڈیوز پاکستانی مارکیٹ سے 2022 کے پہلے کوارٹر میں کس طرح سے ریموو کی تھی اس کا ذکر ہے. اور ہائی ریموول ریٹ ناٹ اونلی پلیسز پاکستان, یعنی پاکستان کو دوسرے نہ صرف پورے دنیا بھر کے ممالک میں دوسرے نمبر پر پلیس کر دیا, ڈال دیا
बल्कि साथ साथ इट ऑल्सो नेसेसिटेट्स ट्रांसपेरेंसी अराउंड द रिमूव्ड कंटेंट एंड द नीड ऑफ फॉर क्लैरिफाइंग डिफाइनिंग व्हाट कॉन्स्टिट्यूटेड वायलेशंस ऑफ टिकटॉक्स कम्युनिटी गाइडलाइंस। यानी कि पाकिस्तान ने जिस तरह से ये वीडियोस रिमूव की हैं, सो इससे ये इस बात पे भी जोर दिया जा रहा था कि आप ये बताया जाए कि टिकटॉक की कम्युनिटी गाइडलाइंस को किस तरह से उसकी खिलाफ वर्जी की गई है। वो जो कंटेंट आपने रिमूव किया है उसमें ऐसा क्या मवाद था कि जिसने टिकटॉक की गाइडलाइंस को वायलेट किया है, उसकी खिलाफ वर्जी की है। सो अमेरिका से बस मेरे ख्याल से थोड़ा ही पीछे पाकिस्तान दूसरे नंबर पे नज़र आ रहा है। और जहाँ पे अमेरिका का जिक्र इस तरह से भी किया गया है कि भाई आप वहाँ पे आप जिस किस्म के हालात हैं, पाकिस्तान रैंक्स बिहाइंड यूनाइटेड स्टेट्स व्हिच हैज टॉप्ड द लिस्ट विद ओवर 14 मिलियन वीडियोस रिमूव्ड। कंपेयरिंग, अब वो कहते हैं कंपेयरिंग द साइज ऑफ बोथ मार्केट्स एंड कंसिडरिंग वेरियस अदर फैक्टर्स including connectivity and accessibility to digital devices, such a high volume of content being removed from Pakistan is naturally alarming। यानी कि बहुत परेशान कौन है, अलार्मिंग है कि इतनी बड़ी तादाद आपने 12 मिलियन के करीब आपने जो यानी कि 12 मिलियन आपका होता है कोई 1 करोड़ 20 लाख, तो 1 करोड़ 20 लाख वीडियोज़ आपने एक 6 माह के अंदर 1 करोड़ 20 लाख आपने 3 माह के अंदर जो पहला क्वार्टर था उसमें आपने रिमूव किया है। सो दिस इज़ वेरी अलार्मिंग। सो ये एक चीज़ आपके साथ ज़रूर मैंने शेयर करनी थी। इसके साथ साथ ही हम बात करेंगे आज खदीजा शाह साहिबा, जो कि आपको याद होगा बड़े अरसे उन्होंने एक जेल काटी है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रहनुमा भी हैं। उनकी एक इमरान खान की बहुत ही पुरानी एक लॉयलिस्ट भी हैं, सपोर्टर भी हैं। उन्होंने एक तवील अरसा जेल में काटा और उसके साथ साथ ही आज उनका एक ख़त मंजर आम पर आया जो उन्होंने चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस याया आफरीदी को लिखा है। और वो कहती हैं कि खदीजा शाह साहिबा के चीफ़ जस्टिस साहब से उन्होंने उनको बताया कि गुज़िश्ता रोज़ वो अडियाला जेल का उन्होंने दौरा किया, क्योंकि वो सब कमेटी का हिस्सा है जो कि जेल रिफॉर्म्स में आपको याद होगा जेल इस्लाहात पे एक सब कमेटी गुज़िश्ता माह चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस याया आफरीदी साहब ने और जब उन्होंने चार्ज अस्यूम किया बतौर चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, तो उन्होंने पहले ही जो इनिशियल उनके जो इकदाम थे उसमें ये भी एक कदम उठाया गया था जहाँ पर उन्होंने कॉन्स्टिट्यूट किया ये कमेटी, एक सब कमेटी जेल रिफॉर्म्स पर, और उसकी मेंबर थी खदीजा शाह साहिबा। बड़ा सवाल इस पर भी रेज़ हुआ कि 9 मई में तो इनको भी जेल में डाल दिया गया था और आज ये इस कमेटी का हिस्सा हैं। बहरहाल जेल रिफॉर्म्स कमेटी का काम आज नज़र ये आता है कि उन्होंने ख़त में लिखा जस्टिस याया आफरीदी को कि वो उन्होंने गुज़िश्ता रोज़ ये जो कमेटी के मेंबर्स हैं इन्होंने दौरा किया अडियाला जेल का और इनको बाकायदा तौर पे एक सुपरवाइज्ड एक टूर कराया गया, इनको एक विज़िट कराया गया जेल की, और उन्होंने जेल के इंतज़ामात, वहाँ पे क्लीननेस यानी कि सफाई सुथराई का इंतज़ाम, ख़वातीन की जो सेल्स हैं उसका दौरा, और तमाम इन्होंने मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम्स और ड्रग एडिक्ट्स वगैरह तमाम के सेल्स जो है उनका जायज़ा लिया। उसके साथ साथ जो प्रिजनर्स थे यानी कि कैदी थे उनसे भी मुलाकातें की। इसके साथ साथ ही वो कहती हैं कि अडियाला जेल एक ऐसा जेल है कि जहाँ पे बहुत ही सियासी कैदी इस वक्त कैद हैं और 2-2.5 साल के अरसे से जो इनको रखा गया है यहाँ पर, इसमें साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान साहब का भी शुमार होता है। और इमरान खान साहब से उन्होंने जो मेंबर्स थे सब कमेटी के उन्होंने मिलने की भी कोशिश की और दरख्वास्त की गई, तो उनको फ़ौरन ही रिफ्यूज़ कर दिया गया। सो इन्होंने मैं ख़त साथ साथ चला भी रही हूँ, उन्होंने ये ख़त में इस बात का भी जिक्र किया कि ये इनको फ़ौरन ही एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से फ़ौरन रिक्वेस्ट इनकी मुस्तरद कर दी गई। और मुस्तरद करने के साथ साथ ही उन्होंने बताया कि ये उनके लिए बड़ा शॉकिंग था, क्योंकि ये वो कमेटी थी जो चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है। अब आप इमेजिन करें मुल्क का चीफ़ जस्टिस कोई काम कर रहा है, कोई फ़ैसला इस वक्त कर रहा है, तो उसके फ़ैसले की इतनी सरीहन खिलाफ वर्जी नज़र आ रही है। वैसे तो एक आदत नज़र आ रही है कि सुप्रीम कोर्ट के ना कोई फ़ैसला माना जा रहा है, तो चीफ़ जस्टिस भी अभी नए चीफ़ जस्टिस भी आए हैं तो उनको भी इसी किस्म के हालात का, एंड वी रियली होप कि वो अब ये इस बात से गेज कर सकेंगे कि सुप्रीम कोर्ट को किस हद तक इन्होंने कमज़ोर कर दिया है कि अब उसकी लिटरली ऐसा लग रहा है कि उसकी वक़्त ख़त्म हो गई है। और जिस किस्म के इक़दामात ये लेजिस्लेशन के थ्रू भी 26वीं आईनी तरमीम थी, उससे जो इंडिपेंडेंस थी, क्यों वकला इतना सरापा एहतजाज थे कि ये इंडिपेंडेंस को बड़ी हद तक उस पर वार किया है अदलिया की। आज चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो सब कमेटी बना चुके हैं इस जेल रिफॉर्म्स के हवाले से,
ان کے ممبرز کو قیدیوں تک رسائی نہیں دی جا رہی، یعنی کہ سابق وزیر اعظم جو کہ جیل میں قید ہیں 1.5 سال سے، ان تک رسائی نہیں دی جا رہی. سو دس از ویری الارمنگ اینڈ لیٹس سی کہ چیف جسٹس آف پاکستان اس کو کس طرح سے امپلیمنٹ کرواتے ہیں اپنے فیصلے کو، اور اس پر کس کس کی سرزنش ہوتی ہے، کیونکہ وہ اس وقت ملک کے چیف جسٹس ہے. اور اگر تو جیل انتظامیہ اب اتنی اسٹرانگ ہے کہ وہی سب کچھ، اور یا پھر جیل انتظامیہ کے پیچھے وہ عناصر اتنے اسٹرانگ ہیں کہ ان کو یہ پتہ ہوتا ہے کہ انہوں نے کب عمران خان سے ان کی قیادت میں سے کس نے ملاقات کرنی ہے، کب ملاقات کرنی ہے. صبح 7 بجے بھی دروازہ کھل جاتا ہے، نہیں تو ہفتوں تک مہینوں تک جو ہے ان تک ایکسیس نہیں دی جاتی. سو یہ جتنے اس وقت وہ جو پاورفل عناصر ہیں ان کو میرے خیال سے اب چیف جسٹس آف پاکستان کس طرح سے اس پوری صورتحال سے ڈیل کرتے ہیں، اور کس طرح سے اس ملک کی عوام کے آگے وہ عدلیہ کی جو ایک ریگارڈ ہے، جو رسپیکٹ ہے، جو عزت ہے، اور جو اس کا جو احترام اس حد تک کہ اس کے فیصلوں کو بھی امپلیمنٹیشن کی طرف لے جانے کے لیے وہ کیا کرتے ہیں اور وہ کس طرح سے کرواتے ہیں. یہ آنے والے وقت بھی اس طرح سے ہمیں چیزیں انفولڈ ہوتی ہوئی دکھائی دیں گی. اینڈ وی ریئلی ہوپ کہ چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب وہ ان کو یہ باور کرا سکیں کہ یہ فائنل آربیٹر ہے سپریم کورٹ آف پاکستان، اور ان کا جو اگر تو فیصلہ سامنے جس طرح سے بھی آتا ہے اس کی امپلیمنٹیشن اگین از سپریم کورٹ از فائنل اتھارٹی، فائنل آربیٹر. سوچ بھی نہیں سکتا کوئی، اور اس ملک میں بھی پہلے سوچ بھی نہیں سکتا تھا اس حال سے قبل کہ اس قسم کے حالات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہوگا. اس قسم کی صورتحال ہوگی کہ جہاں پر سپریم کورٹ کی آرڈرز کی خلاف ورزی نظر آئے، اتنی بلیٹنٹلی خلاف ورزی نظر آئے، آئین کی پامالی نظر آئے، آئین کی بالادستی کی گونج ہم پارلیمنٹ میں ضرور سنیں، لیکن پارلیمنٹ سے باہر ہم آئین کو رونتے ہوئے انہی لیجسلیٹرز کو دیکھیں. سو یہ بڑا افسوسناک ہے، اور امید کرتے ہیں کہ چیف جسٹس آف پاکستان اپنے فیصلے پر، اپنے اقدامات پر عمل درآمد کروا سکیں گے. میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اور ڈونٹ فرگیٹ ٹو کامنٹ.